बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल पे खुश आमदीद। आज हमने बात करनी है ऑब्स्टेकल्स टू मोबिलिटी ऑफ लेबर। अच्छा जी, अब आपने जो कुछ पढ़ा है इसमें मोबिलिटी ऑफ लेबर में आपने इसके इकसाम को पढ़ा, आपने फैक्टर्स को पढ़ा, एडवांटेजेस को पढ़ा। अब बात ये है, क्या ये हरकत पजीरी आसानी से होती है? नहीं जी, बहुत ज़्यादा रुकावटें होती हैं और बहुत सारे लोग जा भी नहीं पाते हैं। अच्छा, प्रोफेसर नीविन क्या कहते हैं कि मिनत की हरकत पजीरी से मुराद एक पेशे से दूसरे पेशे में जाना, एक जगह से दूसरी जगह जाना, एक सनत से दूसरी जगह सनत में चले जाना, या निचले पेशे से ऊपर की तरफ आना की ताकत को हम मिनत की हरकत पजीरी का नाम देते हैं। देखें, जहाँ पे तो मज़दूर या ज़हीन लोग आसानी के साथ एक जगह से दूसरी जगह चले जाएँ, सनतों में चले जाएँ, पेशे में चले जाएँ, उसे हम कहते हैं ज़्यादा हरकत पजीर होना, मोबाइल होना। लेकिन जहाँ पे आसानी से ना ये सब कुछ हो सके, ना जाया जा सके एक जगह से दूसरी जगह, एक पेशे से दूसरे पेशे में, तो उसे हम कहते हैं गैर हरकत पजीर होना, इमोबाइल। अच्छा, अब इसकी जो आपके ऑब्स्टेकल्स हैं कौन कौन से हैं? नंबर 1 है जी डिफरेंस ऑफ लैंग्वेज एंड लिविंग स्टाइल्स। ये बहुत बड़ा फ़र्क है। आपकी ज़ुबान हर जगह नहीं बोली जाती, दूसरे मालिक में जो दूसरी ज़ुबान है वो बोली जाएगी। आप जिस जगह पे जाएंगे, अपने मुल्क में तो आप हैं मेजॉरिटी में, मिनॉरिटी जो है वो अपनी हाथ में रह के जो मर्ज़ी करे। आप हर जगह पे ज़ुबान बोल सकते हैं, अपनी ही ज़ुबान को लेके चलेंगे। लेकिन जब आप दूसरे ममालिक में जाएंगे, वहाँ की ज़ुबान सीखना सबसे ज़्यादा पहले तौर अकाम पे ज़रूरी है कि आपको ज़ुबान आनी चाहिए। जिस मर्ज़ी आप मुल्क में चले जाएं, आप यूरोपियन ममालिक में जाएं, वहाँ तो इंग्लिश बोल लेंगे, वो भी बहुत सारों को नहीं आती है। लेकिन जब आप फ्रेंच कंट्रीज़ का रुख करते हैं तो फ्रेंच ही सीखनी पड़ती है। अगर आपको ज़ुबान नहीं आएगी तो वहाँ काम करने में, वहाँ के लोग के साथ चलने में मुश्किल होगी, हत्ता कि आपके साथ फ्रॉड भी हो सकता है, आपको लोग उल्लू बना सकते हैं। यहाँ अपनी ज़ुबान में आते हुए लोग बनाते हैं, तो गैर मुल्की ना आने में तो फिर आप बहुत ज़्यादा आपको नुकसान होगा। अच्छा, फिर माशरत का बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है, वहाँ का रहन सहन का अंदाज़ बहुत फ़र्क होता है। जो लोग तो अपनी फैमिलीज़ को लेके जाते हैं, उनके लिए वहाँ पे सर्वाइव करना थोड़ा मुश्किल होता है, ख़ास तौर पे जो लोग मज़हब के बहुत ज़्यादा पाबंद हों। अगर वो उसी कल्चर और आज़ाद माहौल में रहना चाहते हैं तो उनको लिए मुश्किल नहीं है। लेकिन जो लोग अपने कल्चर को, अपने मज़हब को ऊपर लेके चलते हैं और बच्चों के ऊपर को साथ लेके चलते हैं, उनके लिए मुश्किल हो जाती है, क्योंकि अक्सर जो है वो आज़ाद माहौल, आज़ाद कल्चर को देख के बच्चे जो हैं वो अब लाइन से निकल जाते हैं, उन्हें संभालना मुश्किल हो जाता है। अच्छा जी, कॉस्ट्यूम्स एंड ट्रेडिशंस, आपके रस्म व रिवाज का बहुत ज़्यादा फ़र्क है। देखिए, अपने मुल्क में रहते हुए आप फ़र्क देख लें, हर सूबे के रस्म व रिवाज फ़र्क हैं, किसी से किसी के नहीं मिलते, ठीक है। लेकिन मैंने अभी भी बताया कि अपने मुल्क में रहते हुए आपको अब बहुत अच्छा महसूस होता है कि आप अपने मुल्क में है, जो भी है, जैसे भी है। लेकिन जब दूसरे मुल्क में जाते हैं, वहाँ के रस्म व रिवाज का आपको सामना करना पड़ता है, तो उनको अपनाना, उनके साथ चलना मुश्किल काम है। अच्छा जी, फिर आपकी बैकवर्डनेस ऑफ मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, आपके नकलो हमल पसमानदा होंगे तो एक जगह से दूसरी जगह मज़दूर आसानी से नहीं जाएंगे, ज़हीन लोगों के लिए जाना भी मुश्किल होगा। इसमें आमनी की कमी भी होती है। अगर आप लोग गैर कानूनी तरीके अख्तियार करेंगे, जानेंगे, तो उस सूरत में क्या होगा, बाई एयर जाएंगे तो आपको वहीं पे रोक लिया जाएगा और वापस भेज दिया जाएगा, आपका नाम ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा। अगर आप बंदरगाहों के तरीके से जाएं, जितनी इतनी बड़ी कश्तियाँ भर के लेके जाते हैं और ये डूब जाती हैं, यूनान का वाक़या तो आपके सामने, वो लोग नहीं दाखिल होने देते गैर कानूनी तौर पे। हर मुल्क की पाबंदियाँ हैं। वो नकलो हमल इतने अच्छे ज़राए को इस्तेमाल ये लोग करते नहीं हैं इन लोगों को ले जाने में, तो उस सूरत में कोई भी लेबर एक जगह से दूसरी जगह जाने से पसंद नहीं करेगी और रुकेगी भी, क्योंकि वो ज़राए नकलो हमल पसमानदा हैं, एक आमनी की कमी है। अच्छा जी, उसके बाद है रिलीजन डिफरेंस। रिलीजन डिफरेंस जो है ये सबसे ज़्यादा बड़ा फैक्टर बनता है एक मेहनत का, एक जगह से दूसरी जगह जाना। अपने मुल्क में आपके पास नहीं है, एक मज़हब है, आप लोग चल रहे हैं। मैंने भी बताया कि आप अपने मुल्क में मेजॉरिटी में होते हैं, मिनॉरिटी जो है वो अपने हाथ में रह के काम कर रही होती है अपने रस्म व रिवाज ने मज़हब के मुताबिक। लेकिन जब दूसरे ममालिक में जाते हैं ना आप, ख़ास तौर पे यूरोपियन कंट्रीज़ में, फ्रेंच कंट्रीज़ में, तो उसमें आप मिनॉरिटी में होते हैं, वो लोग मेजॉरिटी में होते हैं। उस मज़हब के मुताबिक अपने आप को रखना या पूरी फैमिली को ले जाके वहाँ काम करना, अपने बच्चों को संभालना ख़ासा मुश्किल होता है। तारीख़ इस बात की शाहद है कि बाज़ जगहों पर एक मज़हब के लोगों को सताया गया तो वो दूसरी जगह हिजरत कर गए। आप हिस्ट्री पढ़ के देख लें, आप इस्लामिक हिस्ट्री पढ़ें, आप जितनी आप बल्कि अब भी देख लें, तारीख़ शायद है कि पहले दिन से ज़मीन पे अब तक जितनी भी लड़ाइयाँ हो रही हैं ना, वो मज़हब की बुनियाद पे हो रही हैं।
اچھا جی، ہوم سکنس، دیکھیں جس جگہ پہ جو بندہ رہتا ہے نا وہاں اسے محبت ہوتی ہے اپنوں سے، اپنے دوستوں سے، رشتہ داروں سے، خاص طور پہ اپنی فیملی کے ساتھ، تو لوگ نہیں پسند کرتے ہیں، ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ کام کرنا۔ چلو اپنے ملک میں رہتے ہوئے دوسرے شہر سے میں کام کر رہے ہیں، دوسرے صوبے میں وہ آ جاتے ہیں، لیکن ملک سے باہر کئی مہینے کئی سال لگ جاتے ہیں، اور یہ ہوم سکنس اندر سے انسان کو بڑا دکھی اور بیمار کر دیتی ہے، اور اس کی وجہ سے اکثر لوگ جو ہیں وہ نہیں جاتے ہیں وہاں کام کرنے، اگر جائیں تو وہ آ بھی جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ ٹھیک ہے مسائل ہیں وہاں پہ آپ کو دوسری سہولتیں مل جاتی ہیں، لیکن اپنا ملک اپنا ہی ہوتا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے آپ کی گورنمنٹ ریسٹرکشن، ہر ملک کی جو گورنمنٹ ہے وہ کچھ پابندیاں لگاتی ہے، عائد کرتی ہے، ہر ملک آپ کے ملک کی صورتحال کو دیکھ کے کرتی ہے، ریپوٹیشن کو دیکھ کے کرتی ہے، اچھا جی آپ کی سیاسی صورتحال کو دیکھ کے بھی کرتی ہے، اور اس وجہ سے وہ ملک مزدور یا پڑھے لکھے لوگ دوسرے ممالک میں نہیں جا سکتے۔ اچھا، صوبوں میں بھی پابندی ہو سکتی ہے، صوبائی تعصب کی بنیاد پہ ہو سکتی ہے، اس میں بھی پھر لوگ جانے سے کتراتے ہیں کہ فلاں صوبے کے لوگ فلاں کو پسند نہیں کرتے، فلاں کے فلاں کو نہیں کرتے، پھر مزدور اور ذہین لوگ جو ہیں، محنتی لوگ، اچھے ذہن والے ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں جاتے۔ اچھا جی، لا لیسنس اینڈ انسٹیبلٹی، اگر ملک میں اندرونی طور پہ عدم استحکام اور بد امنی ہو، غیر ملکی حملوں، جنگ وغیرہ کا خطرہ ہو تو وہاں مزدور جانا پسند نہیں کرتے۔ آپ کے سامنے ہیں جن ممالک میں جنگیں ہو رہی ہیں، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ دیکھ رہے ہیں وہاں پہ مزدور بالکل نہیں جائیں گے، ذہین لوگ نہیں جائیں گے، محنتی لوگ نہیں جائیں گے۔ ہاں، فی سبیل اللہ، آپ لوگ اللہ کی رضا کے لیے وہاں جا کے کام کریں تو الگ بات ہے، آپ پیسے کمانے کے لیے نہیں جائیں گے، کیونکہ دیکھیں ہر بندے کو اپنی جان پیاری ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے جی آپ کے سماجی تعصبات، اب اگرچہ پہلے کے مقابلے میں معاشرے میں کافی تبدیلیاں رونما ہو چکی ہیں، ذات پات کی تفریق پہلے سے کم ہے، لیکن اکثر ممالک میں سماجی حیثیت کا اندازہ اس کی پچھلی بیک گراؤنڈ کو دیکھ کے ضرور لگایا جاتا ہے۔ دیکھیں جن مذاہب میں ذات پات کا نظام ہے تو وہاں پہ یہ ایشو ابھی بھی بہت زیادہ ہے کہ جب نچلے طبقے کا بندہ اوپر کی طرف آتا ہے تو اسے کرٹیسائز بہت زیادہ کیا جاتا ہے۔ نیچے سے اوپر کی طرف آنے والے کو ہم کہتے ہیں ورٹیکل موبیلٹی، ٹھیک ہے، عمودی حرکت پذیری۔ یہاں پہ اتنا زیادہ ہائی پڑھے لکھے ہونا، آگے کو آ جانا کے باوجود جو ہے نا معاشرے کے اندر یہ چیز نہیں جاتی، لوگ اس چیز کو چھوڑتے نہیں ہیں، اس لیے بھی یہ حرکت پر ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا مشکل ہو جاتا ہے نچلی ذات کے لوگوں کا۔ انسکلڈ لیبر، آپ کی بے ہنر غیر تربیت یافتہ مزدور ایک پیشہ چھوڑ کر دوسرا پیشہ اختیار کرنا مشکل ہوتا ہے، ان کی حرکت پذیری کم ہوتی ہے۔ بہت مشکل ہے جی، غیر آپ کے پاس کوئی قسم کا ہنر نہیں ہے نا، پھر آپ کہیں بھی نہیں جا سکتے ہیں، پھر آپ بس اپنے جس گزارے گا جو کر سکتے ہیں وہ جس جگہ پہ ہے اتنا ہی کر لے۔ اگنورنس اباؤٹ بیٹر اپورچونیٹیز، بہتر موقعوں کا علم کم ہوتا ہے۔ آج کے دور میں تو ہر بندے کے پاس موبائل ہے، آپ کو پتہ چل جاتا ہے، لیکن جہاں پہ پتہ چلتا ہے وہاں پہ فراڈ بہت زیادہ ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو واقعی نہیں پتہ ہوتا، اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ فی سبیل اللہ بھی نہیں ان کو گائیڈ کرتے کہ آپ کے پاس اگر مالی مسائل کی آپ کی کمی ہے، آپ کے پاس مسئلے ہیں تو آپ فلاں جگہ جا کے کام کر لیں، جس کی وجہ سے مزدور ایک جگہ سے دوسری جگہ کام کرنے سے رہ جاتے ہیں۔ اچھا جی، ڈیفرنٹ پولیٹیکل سسٹم، ہر ملک کا پولیٹیکل سسٹم اور آئین جو ہے نا وہ فرق ہوتا ہے، اور اس کا سامنا ہر بندے کو ہی کرنا پڑتا ہے۔ ان اختلافات کی بنیاد پر بھی مزدور سے مالک میں جانا پسند نہیں کرتے ہیں۔ اچھا جی، اس میں یہ جو آبسٹیکلز ہیں اس میں آپ کی پاورٹی بہت بڑا ایک ایشو ہے، آپ کے پاس احساس محرومی ہوتی ہے، خود اعتمادی کی کمی ہوتی ہے، آمدنی نہیں ہوتی، تو اس صورت میں آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں جاتے ہیں، چاہے آپ مزدور ہوں، چاہے آپ کے پاس کوئی اچھی ڈگری ہو۔ اچھا جی، درمیانی اور زیادہ عمر کے لوگوں کا مسئلہ، دیکھیں درمیانی اور زیادہ عمر کے مزدوروں کے لیے بھی نئے ماحول میں نئے پیشے کے ساتھ مطابقت پیدا کرنا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے ایک بندہ جو کام کرتا آ رہا ہوتا ہے نا اس کا عادی ہو جاتا ہے، اسے نئے سیکھنے میں مشکل ہو جاتی ہے۔ پیشے کی تبدیلی میں بہت ساری مشکلات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے مزدور ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں جاتے ہیں۔ دیکھیں بعض مزدوروں کے اندر سیکھنے کی قدرتی صلاحیت ہی نہیں ہوتی، آپ انہیں جتنا مرضی سکھا لیں ان کا ذہن تھوڑا ڈل ہوتا ہے، وہ نہیں سیکھ پاتے یا وہ فطرتاً سیکھنا ہی نہیں چاہتے۔ پھر کچھ ایسی صورتحال ہے کہ ہنر سیکھنے کے لیے جو لوگ ہنر سکھاتے ہیں وہ
پیسے لیتے ہیں، ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے ہیں۔ اچھا جی، پھر ٹریڈ یونینز اور پیشہ ورانہ ایسوسیشن کی سخت شرائط ہوتی ہیں، وہ پابند کر دیتی ہیں آپ کو لکھ کے کہ آپ نے اتنے عرصہ ادھر سے ادھر نہیں جانا ہے۔ اچھا جی، نئی جاب کا ماحول آپ کے لیے خوشگوار نہیں ہوتا، تب بھی نہیں آپ جا پاتے۔ عمر زیادہ ہونے سے سیکھنے کا عمل ناممکن ہو جاتا ہے، جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے سیکھنے کی ایبلٹی جو ہے نا وہ کم ہو جاتی ہے۔ جو ہم ترقی پذیر ممالک جیسے لوگوں کی نا کم ہوتی ہے، لیکن آپ دوسرے ممالک کی طرف دیکھیں نا، جتنے بھی ہیں وہ لوگ زیادہ عمر میں بھی آ جائیں تو وہ سیکھنا پسند کرتے ہیں، اب اپنے حوصلوں کو بلند رکھتے ہیں۔ لیکن ہمارے ممالک میں، ترقی پذیر ممالک میں مسائل اتنے ہوتے ہیں کہ وہ ذہن اس قابل نہیں رہتے کہ وہ سیکھ سکیں، اس لیے وہ بڑے ہنس کے کہہ دیتے ہیں کہ بوڑھا طوطا بھی کیا سیکھتا ہے۔ ٹھیک ہے، بوڑھے طوطے نہیں پڑھا کرتے سیکھا کرتے، وہ ہنس کے ٹال دیتے ہیں۔ بہرحال جی، یہ وہ پابندیاں ہیں، رکاوٹیں ہیں جس کی وجہ سے اب بہت سارے پڑھے لکھے لوگ بھی اور مزدور لوگ بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ جا نہیں پاتے یا وہ جانے سے کتراتے ہیں۔ یہ تھا آج کا لیکچر۔ اگر آپ مستفید ہوئے ہیں تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے میرے چینل کو، کمنٹ میں رائے کا اظہار بھی کیجئے۔ اللہ نگہبان۔